السلام علیکم، اسپائیکر نیوز کے الیکشن اسپیشل پروگرام میں آپ کا میزبان جواد ملک آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ ناظرین، سیالکوٹ جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، اور نون لیگ نے 2013 میں یہ ثابت بھی کیا کہ ضلع سیالکوٹ ان کا گڑھ ہے۔ آج جس حلقے کی بات کرنے والے ہیں وہ ہے NA-72، اس کا شمار بھی سیالکوٹ میں ہوتا ہے۔ اس حلقے میں 2013 میں کیا ہوا اور 2018 میں کیا ہونے جا رہا ہے، اس پر بات کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں۔ 2013 کے الیکشن میں یہ نشست مسلم لیگ نون کے ارمغان سبحانی نے 137,000 ووٹ لے کر جیتی تھی، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی فردوس آشی کمان نے 51,000 سے زائد ووٹ لے کر دوسری پوزیشن حاصل کی تھی، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے اجمل چیما 31,000 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہے تھے۔ اس کے بعد ڈاکٹر فردوس آشی کمان نے پاکستان پیپلز پارٹی کو حیدرآباد کہہ کر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی تھی، اور 2018 کے الیکشن میں تحریک انصاف نے فردوس آشی کمان کو ٹکٹ جاری کیا، جبکہ نون لیگ نے دوبارہ ارمغان سبحانی کو ٹکٹ دیا ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اشتیاق گیلانی بھی میدان میں ہیں، اور اس بار تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار عباس علی شاہ اس حلقے سے مقابلے کی پوزیشن میں نظر آ رہے ہیں۔